ہوئی ختم جب سے وہ صحبتیں میرے مشغلے بھی بدل گئے، کبھی روئے شام کو بیٹھ کر کبھی میں کدے کو ٹہل گئے، تیرا ہاتھ ہاتھ سے چھٹ گیا تو لکیریں ہاتھ کی مٹ گئیں، جو لکھا ہوا تھا وہ مٹ گیا، جو نصیب تھے وہ بدل گئے۔ واہ wow.